سبسکرائب کیجئے گا تعویذات و عملیات چینل کو اور دبائیے بیل آئیکن کو تاکہ آنے والے ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔ السلام علیکم دوستو، آج میں ایک اور عمل لے کر حاضر ہوا ہوں اپنے یوٹیوب چینل تعویذات و عملیات میں۔ دوستو، یہ ایک حب اور محبت کا منتر ہے، اس منتر سے ہر کوئی کام لے سکتا ہے۔ تو دوستو، آپ لوگوں سے چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ آپ لوگ واٹس اپ پر بار بار کال نہ کریں، آپ اپنا جو بھی مسئلہ ہے وائس میسج کر دیں یا پھر ویسے میسج کر دیں، انشاءاللہ آپ کو جواب دیا جائے گا۔ تو دوستو، واٹس اپ پر کسی کو پرسنل عمل نہیں دیا جائے گا اور نہ ہی آپ اس بارے میں کوئی عمل کر لیں۔ تو میں اپنے ہر عمل کی اجازت ویڈیوز میں دے دیتا ہوں، پھر بھی آپ لوگ واٹس اپ پر اجازت مانگ رہے ہوتے ہیں، حالانکہ میں ہر عمل کی اجازت آپ لوگوں کو دے دیتا ہوں۔ تو دوستو، اس عمل کی بھی اجازت عام ہے، ہر کوئی کر سکتا ہے، کسی اور سے اجازت لینے کی ضرورت نہیں۔ تو دوستو، چلتے ہیں اپنے عمل کی جانب۔ سب سے پہلے آپ نے گائے کے گوبر سے ایک مالا بنانا ہے، یعنی گائے کے گوبر سے ایک تسبیح بنانی ہے، اور تسبیح وہ مالا 108 دانوں پر مشتمل ہو، یعنی 108 دانوں کی آپ نے ایک مالا بنانا ہے۔ تو دوستو، نو چندی اتوار کو، یعنی چاند کی 3 تاریخ کے بعد، جو ہفتہ کا دن گزار کے جو رات آتی ہے، اسی رات کو یہ منتر پڑھنا ہے۔ منتر آپ کو موبائل سکرین پر نظر آ رہا ہے، میں بھی ایک بار پڑھ کر سناتا ہوں تاکہ آپ لوگ پڑھنے میں کوئی غلطی نہ کریں۔ منتر یہ ہے دوستو، اوم اوم کالی کالی کلوتی کالا، تیرا کلوا سندر مکھ جام والی، تیرا وار نہ جاوے خالی، جبر پرے جبار کا کہر، پرے کہار کا دہائی، علی شیر دہائی فاطمہ جنت متحاس۔ میں ایک بار پھر پڑھ کر سناتا ہوں دوستو، اوم اوم کالی کالی کلوتی کالا، تیرا کلوا سندر مکھ جام والی، تیرا وار نہ جاوے خالی، جبر پھرے جبار کا کہر، پرے کہار کا دہائی، علی شیر دہائی فاطمہ جنت متحاس۔ دوستو، اس منتر کو آپ نے رات 12 بجے پڑھنا ہے۔ وقت کا خاص خیال رکھیں، جگہ ایک ہی ہونا چاہیے، صاف ستھرے کپڑے پہن کر باوضو حالت میں یہ عمل کرنا ہے، اور صاف کمرے میں بیٹھ کر یہ عمل پڑھنا ہے۔ اس عمل میں نہ تو کوئی پرہیز ہے، نہ کوئی حصار کرنے کی ضرورت ہے۔ آپ حصار کریں یا نہ کریں، آپ کی مرضی، ویسے اس عمل میں کوئی حصار نہیں۔ تو دوستو، جو آپ نے گائے کے گوبر سے مالا بنایا تھا، اسی مالا کے دانوں پر آپ نے یہ منتر 108 بار، یعنی 108 دانے ہیں، اور آپ نے بھی منتر 108 بار پڑھنا ہے، یعنی ایک ایک دانے پر آپ نے یہ منتر پڑھنا ہے۔ تو دوستو، یہ عمل آپ نے 7 دن تک مسلسل کرنا ہے، اور منتر پڑھنے کے بعد آپ نے حکم لگانا ہے۔ حکم لگانے کا طریقہ یہ ہے دوستو، جیسے آپ منتر پڑھ کر ختم کر چکے تو آپ نے ایسے بولنا ہے، فلاں بن فلاں سے فلاں بن فلاں کی محبت میں گرفتار ہو جائے، یا پھر ایسے کہہ دینا کہ فلاں بن فلاں فلاں بن فلاں کی محبت میں گرفتار ہو جائے، یا فلاں بن فلاں فلاں بن فلاں کی عشق میں دیوانہ ہو جائے۔ اسی طرح 7 دن کے بعد انشاءاللہ وہ آپ کی محبت میں ایسے گرفتار ہو جائے گا کہ آپ بھی یاد رکھو گے۔ یہ دوستو، ہر وقت آپ کے بارے میں سوچتا رہے گا، آپ کے ساتھ کبھی بے وفائی نہیں کرے گا، کبھی دھوکہ نہیں دے گا۔ بہت ہی مجرب اور پاورفل منتر ہے دوستو، ضرور آزمائیں۔ تو دوستو، میرا یہ ویڈیو لائک کریں، شیئر کریں تاکہ دوسرے لوگ بھی اس سے فائدہ اٹھا سکیں۔ تو دوستو، امید کرتا ہوں میرا آج کا ویڈیو آپ کو پسند آیا ہوگا۔ ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔